अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आयशा रहमान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल द कैप्चर। नाज़रीन, हमारा दीन इस्लाम जो है बहुत प्यारा मज़हब है। इस वक्त फैसलाबाद की एक तहसील में जड़ावाला में जो अफसोसनाक वाक़या पेश है, उसके बाद फैसलाबाद में दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है अगले 7 दिन के लिए। स्कूल कॉलेजेस जो थे उनको छुट्टी दे दी गई थी आज, और रेंजर्स के जो 5500 एहलकार हैं उनको तैनात कर दिया गया पूरे फैसलाबाद। ये वाक़या क्या है, कैसे पेश आया, बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है। हमारा दीन इस्लाम कभी भी हमें इजाज़त नहीं देता कि हम किसी दूसरे मज़हब के बुतों को, उनके जिनको वो पूजते हैं, जिनकी वो इबादत करते हैं, हम उनको बुरा भला कहें। हमें हरगिज़ इस्लाम इजाज़त हरगिज़ नहीं देता इन चीज़ों की कि हम उनकी जो मुक़द्दस चीज़ें हैं उनको कोई नुकसान पहुंचाएं या उनके बारे में बुरा भला। अब हमारा साथ बहुत से मुतअद्दिद मुसलमानों के साथ ज़्यादतियाँ होती आई हैं। नॉर्वे का वाक़या देखें, कुरान पाक की जिस तरह से बेहुरमती हुई, इसी तरह से और बहुत से वाक़यात हैं। हमारे साथ बहुत से ऐसे वाक़यात पेश आते हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग दूसरे मज़ाहिब के, बाइबल हो गई, दूसरी मुक़द्दस किताबें हो गई, हिंदू की किताबें हो गई, गीता हो गई, या जो भी किताब हो गई, ईसाइयों की, यहूदियों की, या जिनकी भी, कि हम उनको नुकसान पहुंचाएं। आखिर वो इस आसमानी किताब है, बेशक उनमें कुछ तरमीम हो चुकी है, अमेंडमेंट्स हो चुकी हैं, चीज़ें तब्दील, लेकिन फिर भी हमें इजाज़त नहीं है कि हम उनको जलाएं। हमें बतौर मुसलमान ये सिखाया गया है, और मैं बतौर मुसलमान तमाम मज़ाहिब की इज़्ज़त करती भी हूँ, और हरगिज़ हमें इजाज़त नहीं है कि हम किसी के मज़हब के बारे में कुछ बोलें। मामला जो फैसलाबाद की इस तहसील में, ज़िले में जो पेश आया, वो ये आया कि कहा जा रहा है कि मुबैना तौर पे किसी शख्स ने कुरान पाक को तौबा नाउज़ुबिल्लाह जलाया, और अब ये पैगाम दिया गया, ये ऐलान कराया गया कि आप आएँ और हम लोग पुरअमन एहतजाज करेंगे। मुझे एक बात बताएं, तौहीन मज़हब के नाम पे जब भी एहतजाज होते हैं वो कब पुरअमन होते हैं? कभी भी एहतजाज पुरअमन नहीं होता जब भी वो मज़हब के नाम पे हो। मज़हब ऐसी वाहिद चीज़ है जिसको कभी नहीं छेड़ना चाहिए। ये वो मज़हब ही था, अगर आपको याद हो, कि इंदिरा गांधी के साथ जो हुआ, इंदिरा गांधी ने सिर्फ फ़ौज को दाखिल किया था गोल्डन टेम्पल में, और जो उनके साथ हुआ वो पूरी दुनिया ने। तो मज़हब ऐसी चीज़ है जो किसी के अकीदे को नहीं, हरगिज़ नहीं टारगेट करना चाहिए। अब आप लोग, अगर एक शख्स ने जब ऐलान किया, उसकी भी वीडियो इस वक्त वायरल है, वो बुला रहे कि आए हम पुरअमन एहतजाज करते हैं, लेकिन पुरअमन एहतजाज तौहीन मज़हब में नहीं होना चाहिए था। पहली बात ये कि अगर किसी भी शख्स ने कुरान पाक की बेहुरमती की है, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। उसको, हमारा निज़ाम है, अदालतें हैं, वो वही सज़ा दें जो हमारा कानून देता है, उम्र कैद या फांसी की सज़ा वो होनी चाहिए। लेकिन इस वक्त इन लोगों ने क्या किया, कुछ जो इंतहा पसंद लोग थे, सारे मुसलमान हरगिज़ इस तरह के लोग नहीं हैं, और मैं अगर आपको हकीकत बताऊं, इस वक्त तमाम मुसलमान इस चीज़ की मजम्मत कर रहे हैं कि ऐसे वाक़यात पेश नहीं आने चाहिए। 8 चर्चों को, उनके गिरजाघरों को, उनके स्लेब को इन लोगों ने गिराया। ऐसे समझ लें उनकी जो चर्च हैं, जो गिरजाघर हैं, हमारी जैसे उनके लिए वो बहुत ज़्यादा प्यारे हैं, हमारे लिए वैसे हमारी मस्जिद बहुत ज़्यादा प्यारी है, हमारे दिल के करीब है। हम कभी नहीं, जब भी हिंदुस्तान हमारी बाबरी मस्जिद को इन लोगों ने शहीद किया, या जो भी मसाजिद को इनके साथ इन्होंने किया, तब मुसलमानों को बहुत तकलीफ़ हुई, और होनी भी चाहिए। लेकिन हम हरगिज़ नहीं कहते कि आप किसी भी मज़हब का टेम्पल हो, कोई और मंदिर हो, या कोई भी जगह हो, उसको आप नुकसान पहुंचाएं। और ये जो लोग इस वाक़ये में मुलव्विस थे, मैं नहीं समझती कि ये मुसलमान भी, इन्होंने इस वक्त बहुत ज़्यादा संगीन नौयत की चीज़ें अपनाई हैं, की हैं। इस वीडियो के आखिर में मैं आपको एक और चंद चीज़ें बताऊंगी कि हम लोग जो, हम एक चंद एक लिबादा ओढ़े हुए शख्स, ऐसे लोग जो कत्ल तो करते हैं लेकिन बाद में वो मज़हब का लिबादा ओढ़ लेते हैं कि फ़लाँ शख्स ने ये तौहीन मज़हब की थी, मैंने इसको जला दिया, मैंने इसको मार दिया, मैंने इसका कत्ल कर दिया। ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। आप कोई नहीं होते किसी को भी सज़ा देने वाले। अदालतें मौजूद हैं, कानून का सहारा लें, लेकिन ये कौन सा तरीका है कि आप किसी को भी उठ के मार दें। अब ये क्या वाक़या पेश आए, ये मैं आप सबके सामने रखती हूँ। इस वक्त इसको BBC ने रिपोर्ट किया है, और बहुत से मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स ने इसको रिपोर्ट किया, बड़े बड़े न्यूज़ एजेंसीज ने। पंजाब के शहर जड़ावाला में तौहीन मज़हब का मुबैना वाक़या पेश आया है। मुश्तिल अफराद ने तकरीबन 8 गिरजाघर और मसीही बरादरी के दर्जनों मकान, गाड़ियाँ और माल व असबाब जला दिए, गिराए भी हैं, जलाए भी हैं। और ये जो मसीही, आस पास की जितनी भी मसीही बिरादरी हैं, बस्तियाँ हैं, इस वक्त उनमें खौफ व हरास फैला हुआ। लोगों ने, मसीहियों लोगों ने अपने घरों से बाहर निकलना इस वक्त बंद कर दिया है खौफ की वजह से। जिस तरह से इन लोगों ने ये काम किया, और कुछ ट्वीट्स भी मैं आगे चल के आपके सामने रखने जा रही हूँ कि पुलिस किस तरह से इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए 15 से आधा घंटे में मौजूद थी ज़मान पार्क के बाहर, लेकिन इस वाक़ये में जब पुलिस को बुलाया गया तो किस तरह से कोताही बरती गई वहाँ। अच्छा, यहाँ पे एक अहम चीज़ मैं बताऊँ, इन लोगों ने तो चर्चेज़ वगैरह को तो नुकसान पहुँचाया ही पहुँचाया, इनकी मुक़द्दस मकामात को,
لیکن سرکاری عمارتوں کو بھی انہوں نے نقصان پہنچایا. وہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ کیوں پہنچایا انہوں نے, سرکاری عمارتوں کے ساتھ کیا تعلق تھا ان کا. نوٹیفیکیشن کے مطابق ضلع بھر میں تمام ادارے اور دفاتر بند رہیں گے. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے واقعے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اقلیتوں کو نشانہ بنانے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی اور ہونی بھی چاہیے. کسی بھی مذہب کی بے حرمتی یا کسی بھی مذہب کے ساتھ ناانصافی کبھی بطور مسلمان یا پاکستان کا آئین یا پاکستان کی عوام یا لوگ کبھی برداشت نہیں کریں گے. اور جس طرح سے ہماری عوام اس وقت مذمت کر رہی ہے شاید ہی کوئی کرتا ہوگا. یہاں پہ ایک اہم بات میں آپ کو بتاؤں, جیسا کہ کہتے ہیں کہ نیم حکیم خطرہ جان, اسی طرح سے کچھ نیم ملا ہوتے ہیں جو بہت سی ایسی سچویشن کو مزید خراب کرتے ہیں. اب یہ جو مسیحیوں کے امام ہیں, مسیحیوں کے بڑے ہیں, وہ پولیس کے ساتھ ہیں. وہ اپنے لوگوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں کہ آپ کوئی مشتعل نہ ہوں, آپ ریلیکس کریں, آپ لوگ چیزوں کو نارمل کریں, آپ لوگ ہرگز قانون کو ہاتھ میں نہ لیں. لیکن کچھ ہیں جو بالکل اس واقعے میں آگ میں تیل ڈالنے کے برابر کام کرتے ہیں. اور یہاں پہ ہمارے مزید علماء کرام بھی ہیں جنہوں نے صاف صاف کہا کہ ہم بالکل برداشت نہیں کریں گے کہ آپ مسیحی برادریوں کے گرجا گھر ہیں ان کو جلائیں. اسی طرح سے فیاض شاہ ہیں جنہوں نے ٹویٹ کیا اور کہا کہ یہاں مسلمان اکثریت محفوظ نہیں, عیسائی تو ہیں ہی اقلیت. کچھ پتہ نہیں کب کس کے ساتھ کیا ہو جائے. آئین و قانون تو ہے نہیں, جنگل کا قانون ہے جہاں طاقت ہی قانون ہے اور طاقت ہی انصاف ہے. ایک اور شخص ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ جڑا والا واقعے کی اطلاع پہلے ہی مل چکی تھی لیکن پولیس ہرگز ٹائم پہ نہیں پہنچی اور ہنگامی کنٹرول نہیں ہو سکا. پولیس خاموش تماشائی بنی کھڑی رہی. تو یہ اس وقت کی اپڈیٹس ہیں اور اس وقت تمام لوگ جو ہیں اس وقت مذمت کر رہے ہیں. اسی طرح سے ایک اور صارف ہیں سلمان درانی, وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی مسیح برادری سے شرمندہ اور معذرت خواہ ہیں. امریکہ نے بھی اس پہ اپنا موقف پیش کیا ہے اور کہا ہے کہ تشدد ناقابل قبول ہے, پاکستان گرجا گھروں پر حملوں کی تحقیقات کرائیں. اس وقت جو FIR درج ہوئی ہیں امن کمیٹی میں کہ مسلم رکن سمیت 42 افراد نامزد جبکہ 6 نامعلوم افراد کے خلاف دہشت گردی, مذہبی عبادت گاہوں کو نقصان پہنچانے اور چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کے الزامات عائد کیے گئے ہیں. FIR کے متن کے مطابق ایک شخص نے مسجد میں اسپیکر پر اعلان کیا کہ لوگ مسیح بستی کے باہر چوک میں اکٹھے ہوں, جس پر شہر گرد و نواز سے ٹولیوں کی صورت میں لوگ سینما چوک میں اکٹھے ہو گئے. درج مقدمے کے مطابق یہ افراد ڈنڈوں اور پیٹرول بموں سے مسلح تھے جنہوں نے مسیح آبادی پر حملہ کیا, لوگوں کے گھروں سے ان کا سامان نکال کر گلیوں میں پھینکا اور آگ لگا دی. بہت ہی میسو ایریا میں یہ سارا کام ہوا ہے اور بڑی مشتعل لوگ تھے جنہوں نے یہ کام کیا صرف توہین مذہب کے نام پہ. اگر بے شک یہ ہوا بھی تھا لیکن عدالتیں موجود ہیں جو انصاف فراہم کرتی ہیں. اسی طرح سے ایک کیتھولک چرچ کے اندر بھی گھس گئے تو یہ جو مشتعل لوگ تھے یہ گھس گئے, توڑ پھوڑ کی اور نظر آتش کیا. اس مقدمے میں پولیس نے تحریک لبیک پاکستان کے 2 رہنماؤں کو بھی نامزد کیا ہے جبکہ شہر کی امن کمیٹی کے ایک رکن بھی ان کو بھی الزام ٹھہرایا گیا ہے. اس وقت پولیس والے جو ہیں وہ بہت پولیس متحرک ہے, رینجز متحرک ہیں. وہ لوگوں کے گھروں میں جو حملے ہوئے ہیں ان کو جلایا گیا ہے, وہ آگ بجھانے کی اور ان کے لیے جتنی سہولیات فراہم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. سامان تک جو ہیں وہ لوگوں کے باہر نکال دیے گئے ہیں. انتہائی افسوسناک اور شرمناک واقعہ ہے. آخر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ کس طرح سے مذہب کا سہارا لیتے ہیں. آپ کو یاد ہو دسمبر 2021 میں ایک سری لنکن مینیجر کو جلایا گیا تھا. کیوں جلایا گیا تھا؟ کہا گیا تھا کہ اس مینیجر صاحب نے توہین مذہب کی ہے. جبکہ بعد میں جب انویسٹیگیشن ہوئی تو سامنے ساری چیزیں آئیں اور پتہ چلا کہ یہ شخص جو تھے یہ وہاں کے لوگوں سے, مزدوروں سے جو اس فیکٹری میں کام کرتے تھے ان سے بڑے سوال و جواب کرتے تھے, کام کا حساب لیتے تھے. تو اس گٹھ جوڑ ان لوگوں نے کیا وہاں کے مزدوروں نے اور اس شخص کو قتل کر دیا اور زندہ جلا دیا تھا اس مینیجر کو. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خوشاب میں واقعہ پیش آیا تھا کہ جب سیکیورٹی گارڈ نے اپنے بینک مینیجر کو گولی مار دی تھی. بعد میں اس نے کیا کہا کہ اس نے توہین مذہب کی ہے, اس نے مذہب کے ہمارے ایک بہت بڑی توہین کر دی ہے. جبکہ انویسٹیگیشن بعد میں ہوئی تو پتہ چلا کہ بینک مینیجر نے اس کو چھٹی نہیں دی تھی, اس نے چھٹی مانگی تھی اور اس نے اٹھ کے اس کو گولی مار دی. اسی طرح سے ایک اور واقعہ پیش آیا جس میں ایک ہندو میاں بیوی تھے جن کو قتل کیا گیا اور کہا گیا کہ انہوں نے توہین مذہب کیا تھا. جب انویسٹیگیشن ہوئی اس واقعے میں بھی, اس معاملے میں بھی پتہ چلا کہ ان کی دشمنی تھی اور اس دشمنی کی بھینٹ ان کو چڑھایا گیا تھا, جبکہ اصل میں ان بیچاروں نے کوئی اس طرح کا کام نہیں کیا تھا. اسی طرح سے ایک یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ خوشاب, مجھے اس کا نام نہیں یاد آ رہا, اس کو بھی اسی طرح سے ہی مختلف لوگوں نے پکڑ کے مارا تھا اور بعد میں اس پہ بھی توہین مذہب لگایا گیا تھا. اسی طرح سے اور بہت سے واقعات ہیں ناظرین جو بھرے پڑے ہیں پاکستان میں بھی, جس طرح سے مذہب کا سہارا لے کے یہ لوگ کسی کو بھی اٹھ کے قتل کر دیتے ہیں. ہمارے بھی مذہب کے ساتھ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اگر یہ ہوا بھی ہے, جس شخص نے بھی یہ کیا فیصل آباد میں اس کی ضلع میں, ان کو
قرار واقعی سزا ہو ان کو پکڑا جائے، ان پہ ساری دفعات لگائی جائیں، ساتھ ہی ساتھ ان لوگوں کو بھی پکڑا جائے جو اس معاملے میں انوالو تھے، جنہوں نے ان معصوم لوگوں کے گھروں کو جلایا، ان کا سامان باہر گلی میں نکال دیا اور یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ بس اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پہ رحم کریں، معاشی لحاظ سے بھی لوگوں کی جو ذہنیت بن چکی ہے، جس طرح کی قاتلانہ ذہنیت ہے، جس طرح کی فضول ذہنیت ہے، اس سے ان کو چھٹکارا دلائیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان پہ بھی رحم کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھا کریں، مجھے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اس طرح کی مزید اپڈیٹس کے لیے میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔